हेलो जी। क्या हाल है आपके? उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। तो जैसा कि आपको मालूम है कि रात को इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान मैच खेला गया और मैच तो इंडिया ने जीत लिया, लेकिन मैच के बाद इंडिया की जो टीम है उसने मोहसिन नकवी के हाथों से ट्रॉफी वसूल करने से इनकार कर दिया था। और उसके बाद मोहसिन नकवी ने यह किया कि वहाँ से ट्रॉफी को उठाया, एसीसी के ऑफिस में पहुँचाया और जो है ताला लगा के पाकिस्तान आ गए। और अब जो है वो इंडिया की टीम एक किस्म के वेट में है कि हमें ट्रॉफी मिलेगी, और अभी तक उनको दोबारा ट्रॉफी नहीं मिली, बल्कि मोहसिन नकवी इस बात पे डटे हुए हैं कि आपको हम जो है वो 1 घंटा आपका वेट करते रहे, आपने हमसे ट्रॉफी वसूल नहीं की, जो रवाज था, रस्म थी उसके मुताबिक, तो अब जो है वो आपको ट्रॉफी नहीं मिलने वाली। अब इस पे तरह तरह की बातें हो रही है, मैं इस पे अपनी ज़ाती राय भी दूंगा, ठीक है। और हर बंदा अपनी ज़ाती राय देता है, ठीक है। वो अलग बात है कि पाकिस्तान में कुछ दलाल बैठे हुए हैं, कुछ दलाल किस्म के यूट्यूबर्स बैठे हुए हैं, जो आपकी जो इंडिया से लोग देखते हैं भाई, उनको खुश करने के लिए और उनको खुश करके इंडियन व्यूज़ हासिल करके पैसे कमाने के लिए जो है वो हमेशा पाकिस्तान गलत हो या ना हो, पाकिस्तान को गलत ही कहते हैं। तो ऐसे बेशर्मों के लिए शर्म का मुकाम है। मैं इतना ही बोलूँगा कि जिस मुल्क में रहते हो भाई, वो टीम जब जीत जाती है, पाकिस्तान की टीम मैच जीत जाती है, ये बेशरम लोग वीडियो तक नहीं बनाते। और पाकिस्तान की टीम जब मैच हार जाए तो ये जो है वो एक ही दिन में 10-10 वीडियोस बना के पाकिस्तानी खिलाड़ियों को और पीसीबी को औकात दिखा रहे होते हैं। तो ऐसे लोगों से बच के रहो यार। आप अगर इंडिया से भी देख रहे हो ना, आपको यही बोलूंगा कि ये लोग आपको आपकी झूठी तारीफें करके आपको खुश करने के लिए जो है वो झूठे बयानात देते हैं और जो व्यूज हासिल करके पैसे कमाते हैं, बाकी कुछ नहीं है। कौन कौन से लोग ऐसा कर रहे हैं वो आपको खुद समझ होगा, आप समझदार लोग हैं, ठीक है। और बाकी जहां तक तारीफ बनती है वो करता है हर बंदा, हम भी करते हैं, लेकिन हर जगह पे जो है वो अपने ही मुल्क को बेइज्जत करना, ये जो है किसी सूरत जो है काबिल कबूल नहीं है। लेकिन पाकिस्तान के कुछ बेशरम यूट्यूबर्स जिनका ज़मीर नहीं है वो ये बोल चुके हैं। बहरहाल आगे चलते हैं। जहां पर इंडिया के खेल का ताल्लुक है, इंडिया ने पाकिस्तान को तीनों मैचेस में जलील किया, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, ठीक है। इंडिया ने पूरे एशिया कप में कोई भी मैच नहीं हारा और बगैर कोई मैच हारे वो टीम चैंपियन बन गई है। इस बात पे भी जो है वो इंडिया की टीम की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है, ठीक है। पाकिस्तान की ये जिल्लत आमेज शिकस्त है वो इस वजह से है कि आपको 3 बार मौका मिला और 3 के 3 बार आपने बड़ी बड़ी बातें की, हम बदला लेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, और तीनों बार इंडिया ने आपको हरा दिया। इस बात पे इंडिया की तारीफ करने से जो है वो कोई पीछे नहीं हट सकता, क्योंकि आपको मालूम है एक टीम ने अच्छा खेला है और यही तो स्पिरिट है कि आप जो है उस टीम की तारीफ करें। लेकिन जहां तक सवाल है ना भाई साहब, ये ट्रॉफी ना लेने का, हैंड शेक ना करने का, ये मैं आपको बता दूं कि एशिया की जो क्रिकेट है ना वो खत्म हो रही है। एशिया की क्रिकेट का मर्डर कर दिया गया, अगर ये कहा जाए ना इंडिया और पाकिस्तान की इस जंग की वजह से, तो कुछ गलत नहीं होगा। कि भाई ये कौन सी क्रिकेट खेल रहे हो तुम दोनों मुल्क, कि भाई जो है वो लड़ लड़ के एक दूसरे को जो है वो गालियां तक दी जा रही हैं। जो है मैदान में एक बैटर छक्का मारता है तो वो दूसरी टीम के बॉलर को गाली देता है, दूसरी टीम का बॉलर विकेट लेता है तो वो बैटर की टीम को या उससे गाली गाली देता है। तो ये कौन सा क्रिकेट है, कहां पर है जो है वो जेंटल्समैन गेम? ये तो ड्रामेबाजी लगी हुई है। और सबसे बड़ी ड्रामेबाजी तो इंडिया के खिलाड़ियों ने की है कि हैंड शेक नहीं करना है जी, ट्रॉफी नहीं लेनी है। भाई मैं कल भी कह चुका हूं, पहले भी मैंने कहा कि मेरी राय के मुताबिक आपको अगर कोई मसला है पाकिस्तानी खिलाड़ियों के साथ तो आपको क्या करना था, आपको मैच नहीं खेलना था। आपने पाकिस्तान के अगेंस्ट मैच का बायकाट करना था, आपने एशिया कप का बायकाट करना था, जो कि करने की आपके अंदर जरूरत नहीं थी, क्योंकि वहां से पैसा आना था। आपने अपनी अवाम, इंडिया की अवाम आपको गालियां दे रही थी कि आप पाकिस्तान के अगेंस्ट मैच क्यों खेल रहे हैं, लेकिन आपकी सरकार ने और बीसीसीआई ने और आपके खिलाड़ियों ने पाकिस्तान के अगेंस्ट एक नहीं 3-3 मैच खेले, सिर्फ इस वजह से कि जो रेवेन्यू आना है पाकिस्तान वाले मैच से वो बंद ना हो जाए। तो भाई आपने अगर इतना देशभक्त हैं, आप इतना जो है वो आपको अपने देश की पड़ी हुई है, तो भाई आपने मैच ही नहीं खेलना था। लेकिन मैच खेल के स्पोर्ट्समैन स्पिरिट की धज्जियां नहीं उड़ानी थी आपने, ठीक है। मैच खेल के जिसको जेंटल्समैन गेम कहा जाता है ना, उसका मर्डर आपने नहीं करना था।
پہلی بات ہے میچ نہ کھیلو، کوئی زبردستی نہیں ہے، کیا ہونا ہے بائیکاٹ ہو جائے گا، انڈیا پاکستان کا میچ نہیں ہوگا، زیادہ سے زیادہ پیسے ہی نقصان ہوں گے نا بھائی، نہ کھیلو۔ آپ تو کہتے ہو کہ بی سی سی آئی جو ہے دنیا کا جو ہے وہ امیر ترین بورڈ ہے، تو پھر کیا ضرورت پڑ گئی ہے پاکستان کے خلاف 3 میچز کھیلنے کی؟ تو یہ میں انڈیا کو کہہ رہا ہوں کہ بھائی آپ نے میچ نہیں کھیلنا تھا پاکستان کے اگینسٹ، لیکن یہ ساری چیزیں ان کا کوئی مقصد نہیں ہے۔ اس سے کیا ہوا ہے، پاکستان کا تو تماشا بنا ہے، میں بھی کہہ رہا ہوں کہ بھائی اس کو تماشا ہی بولتے ہیں کہ بھائی کبھی جو ہے وہ دوسری ٹیم ہاتھ نہیں ملا رہی ہے، ایک بندہ اے سی سی کا جو ہے وہ پریزیڈنٹ ہے اس کے ہاتھ سے ٹرافی نہیں لے رہی ہے، لیکن اس سے انڈیا نے اپنا بھی تماشا بنایا ہے، ٹھیک ہے، اپنا بھی تماشا بنایا ہے، اور تماشا پوری دنیا نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے جو ہے دو ملک اپنے آپ کو بہت بڑی ٹیمیں بولتے ہیں، بڑے ملک بولتے ہیں، اور ان کے درمیان آپ دیکھیں کہ جو ہے وہ سپورٹس میں پالیٹکس کو لایا جا رہا ہے اور ایک دوسرے سے ہاتھ تک نہیں ملایا جا رہا ہے، تو پھر میچ کھیلنے کا فائدہ کیا ہے؟ پھر تو وہی بچوں والی بات کرے نا بندہ، پھر یہ کرے کہ بھائی یہ جو بال ہے یہ پاکستان کے بالر کے ہاتھ لگے ہیں اس کے ساتھ، اب اس کے ساتھ ہم بیٹ نہیں لگائیں گے، پھر اس طرح سے بچوں کی طرح لڑو یار، ویسے ہی بچوں والی حرکتیں جاری ہیں، تو پھر یہ چیز کرو۔ جس میدان میں پاکستان کے کھلاڑی نے قدم رکھ لیا ہے بھائی اس میں ہم نے نہیں رکھنا ہے، پھر یہ والی لڑائی کرو، پھر کشتی کرو بچوں والی، پھر رہ کیا گیا ہے پیچھے؟ لیکن یہ ڈرامے بازی، اب جو ہے وہ آپ نے ٹرافی نہیں لی، اب وہ بندہ جو ہے ٹرافی لے کے جو ہے وہ آفس چلا گیا۔ اب یہ پہلی بار ہوا ہے کرکٹ کی تاریخ میں، ایشیا کپ کی تاریخ میں پہلی بار پاکستان اور انڈیا کا فائنل ہوا، اور کرکٹ کی تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ کوئی ٹیم چیمپئن بنی ہے اور اس کو ٹرافی نہیں ملی ہے بھائی۔ تو کیا فائدہ ہے اس ڈرامے بازی کا؟ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ کہنے کا مقصد یہ، اب سلمان علی آغا نے بھی جو ہے یہ کہہ دیا کہ بھائی یہ جو فائنل میچ ہے، یہ جو ہے وہ جو انڈیا نے جو ہے وہ حملہ کیا تھا اس میں جتنے لوگوں کی جانیں گئی ہیں، جتنے لوگوں کا نقصان ہوا ہے، ہم انہیں ڈونیٹ کرتے ہیں۔ بھائی یہ چیز تم میچ جیت کے کہتے ہیں نا، تو وہ فائدہ تھا، میچ ہار گئے، اب یہ ڈرامہ کرنے کا کیا فائدہ؟ یہ بھی ایک پالیٹکس ہی ہے، یہ بھی پولیٹیکل بیان ہے ایک۔ آپ میچ جیت جاتے، جیسے سوریا نے آ کے جو آپ پریس کانفرنس کی آپ بھی کر لیتے، وہ بات لگے۔ اب تو یہ عوام کو الو بنانے والی بات ہے کہ عوام دکھی ہے بھائی، غصہ ہے ہمارے اوپر، تو ہم جو ہے وہ اس طرح کی کوئی چیز کر دیتے ہیں تو عوام گالیاں نہیں دے گی، تو بھائی نہیں چاہیے کسی کو آپ کی یہ ڈونیشن، ٹھیک ہے؟ آپ کو میچ جیتنا تھا، اور میں تو اس چیز کے حق میں ہی نہیں ہوں کہ یہ جو حرکتیں ہوتی ہیں میدان میں، چاہے وہ انڈیا کے کھلاڑی کر رہے ہیں چاہے وہ پاکستان کے کر رہے ہیں، جیسے خاص کر کے وہ ابھیشیک شرما نے گالیاں دی، یا یہ حارث رؤف جو ہے وہ جیسے وہ رافیل گرا رہا تھا، یہ تو حرکتیں کھلاڑیوں کا کام ہی نہیں ہے۔ آپ کا کام ہے میچ جیتنا، بالنگ کر کے اپنی بالنگ سے ٹیم کو جتوانا، بالنگ کر کے آپ ٹیم کو میچ کروا رہے ہو، آپ کی وجہ سے ٹیم میچ ہار گئی، اور آپ جو ہے یہ اوور ایکٹنگ، یہ فضول کی باتیں جو فینس کا کام ہے وہ آپ کر رہے ہو۔ بھائی آپ میچ جیتو، ٹرولنگ کرنا یہ فینس کا کام ہے، ممبرس کا کام ہے، وہ کر لیں گے۔ جو کام کرنے کے لیے بھیجا جاتا ہے، جس کے لیے پیسے دیتے ہیں، وہ کام کرنا نہیں ہے، اور جو کام غیر ضروری ہے جس کا فائدہ ہی نہیں ہے کوئی، وہ کام جا کے میدان میں کرنا ہے۔ پھر دیکھ لو حارث رؤف کا رات کو فائنل میچ میں کیا حال ہوا۔ اس لیے کہتے ہیں کہ بھائی پہلے کچھ حاصل کر لو، اس کے بعد جو ہے وہ یہ جو ہے وہ اونچی حرکتیں کرنی ہے۔ پہلے کم از کم یار میچ جیتو، 3 میچز میں انہوں نے ہرا لیا، تم جو ہے وہ پلین اڑا رہے ہو، کبھی کچھ کر رہے ہو، تو اب جو ہے وہ اس کا بھی صلہ مل گیا ہے۔ بہرحال یہ انڈیا پاکستان کے جو حالات ہیں نا، ان کی وجہ سے یہ جو سپورٹس میں ڈرامے بازی لگی ہوئی ہے نا، اس کا ایشیا کی جو کرکٹ ہے نا اس کو بہت بڑا دھچکا لگا ہے، اور خاص کر کے آپ کو معلوم ہے ایشیا کیا ہے، انڈیا اور پاکستان کی ٹیموں کی وجہ سے یہ ایشیا کپ ہوتا ہے، اور جب یہ دونوں ٹیمیں جو ہے وہ سینگ لڑا رہی ہوتی ہیں، لڑ رہی ہوتی ہیں، تو پھر پیچھے بچ کیا گیا ہے؟ اب یہ پورے ایشیا کپ میں گیم سے زیادہ تو ہمیں لڑائی دیکھنے کو ملی ہے کھلاڑیوں کے درمیان، اور ایک دوسرے کو گالیاں تک دی گئی میچ میں چھکے مارنے کے بعد، وکٹیں لینے کے بعد، تو پیچھے بچ کیا گیا ہے؟ بہرحال جو بھی ہے، جو وہ سپورٹس کی بڑی توہین کر دی ہے انڈیا پاکستان نے، خاص کر کے اس ایشیا کپ میں۔ اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ بہرحال میری جو ذاتی رائے تھی وہ میں نے دی ہے یار، اور میں نے پہلے بھی سٹارٹ میں ویڈیو کے بولا ہے کہ میں پاکستان کے ان یوٹیوبرز کی طرح نہیں ہوں کہ بھائی میں جو ہے وہ کسی ایک ملک کی چاپلوسی کروں، اسی کے جو ہے تلوے چاٹنے لگ جاؤں، اور دوسرے ملک کو بولوں نہیں جی اس نے غلط کیا ہے، بے شک وہ ملک اپنا ہو، حالانکہ میں کشمیر سے ہوں، ٹھیک ہے، اگر میں کچھ پاکستانی یوٹیوبرز کے گھٹیا پن کو دیکھ کے بڑا حیران ہوا ہوں یار، کہ پاکستان میچ جیت جاتا ہے تو ویڈیو تک نہیں بناتے ہیں، پاکستان میچ ہار جاتا ہے تو 4-4 5-5 ویڈیو 1 گھنٹے کے اندر آ رہی ہوتی ہیں۔ بہرحال ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، آپ نے بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔